بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج ہم اس ویڈیو میں آپ کے لیے ریپ ڈریسز کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ اور آؤٹ سٹینڈنگ ڈیزائنز لے کے حاضر ہوئے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تاکہ ہم دیکھ سکیں ریپ ڈریسز کے تمام خوبصورت اور سٹائلش سے ڈیزائنز جو اس ویڈیو میں ہم دیکھ کے آپ لوگوں کے لیے حاضر ہوئے ہیں اس ویڈیو میں تقریباً 50 کے قریب ریپ ڈریسز کے ڈیزائنز ہم لے کے حاضر ہوئے ہیں یہ تمام ڈیزائنز بہت ہی خوبصورت ہیں ریپ ڈریسز کے ڈیزائن جو اس وقت آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں اور ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس ویڈیو میں وہ تمام کے تمام ڈیزائنز بہت ہی خوبصورت ہیں ریپ ڈریسز کبھی بھی فیشن سے آؤٹ نہیں ہوتا یہ آل ٹائم فیشن میں ان رہتے ہیں ریپ ڈریسز کچھ ایسے ہیں جو لانگ سلیوس ہیں کچھ ایسے ہیں جو روفل سلیوس کے ساتھ ہیں کچھ ایسے ہیں جو شارٹ سلیوس کے ساتھ ہیں کچھ ایسے ہیں جو ہاف سلیوس کے ساتھ آپ کو ریپ ڈریسز نظر آ رہے ہیں کچھ ہیں جو مطلب بالکل آپ کے پاؤں تک ریپ ڈریسز ہیں کچھ ہیں جو شارٹ ہے آپ کے ٹخنوں تک ہے کچھ اور اس سے مطلب منی سٹائل میں ہیں تمام کے تمام ڈیزائنز جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں وہ تمام کے تمام ڈیزائنز وہ بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو دکھائے ہیں یہ 50 کے قریب ڈیزائنز آپ اس ویڈیو میں ہمارے دیکھ رہے ہیں جو ریپ ڈریسز کے ڈیزائنز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ 50 کے قریب ہیں اور یہ تمام ڈیزائنز ایک سے بڑھ کے ایک ہے تمام بہت خوبصورت سے ڈیزائنز ریپ ڈریسز کے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں ناظرین گرامی ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ یہ ریپ ڈریسز کے ڈیزائنز جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو کیسے لگے تمام ڈیزائنز بہت ہی خوبصورت ہیں اور بہت ہی اسٹائلش سے ہیں جو آپ اس ویڈیو میں اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیے ایک نیوی بلو میں کتنا پیارا سا ڈیزائن ہے یہ ایک اور بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائن ہے اس سے پہلے جو آپ نے اسی ویڈیو میں ریپ ڈریسز کے ڈیزائنز دیکھے وہ تمام کے تمام ڈیزائنز بھی بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے ڈیزائنز ہم نے آپ کو دکھائے ہیں اور آپ نے دیکھے ہیں دیکھیے گا ہم آپ کے لیے کتنے پیارے ریپ ڈریسز کے ڈیزائنز لے کے حاضر ہوئے ہیں مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ